اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، جان لو اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. سورہ رعد آیت نمبر 28. اللہ اچھے ناموں کا مستحق ہے، اس کو اچھے ناموں ہی سے پکارا کرو. سورہ الاعراف آیت نمبر 180. وہی اللہ ہے پیدا کرنے والا، بنانے والا، صورت کھینچنے والا، اسی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں. سورہ الحشر آیت نمبر 24. بے شک اللہ کے 99 نام ہیں، جو کوئی شخص ان کو یاد کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. مشواق. البصیر جل جلالہ، سب کچھ دیکھنے والا. الحکم جل جلالہ، حاکم مطلق. العدل جل جلالہ، اللہ تعالیٰ عدل کا، بھلائی کا اور قرابت داروں کے ساتھ سلوک کرنے کا حکم دیتا ہے. سورہ نخل آیت نمبر 90. اللطیف جل جلالہ، بڑا لطف و کرم کرنے والا. الخبیر جل جلالہ، باخبر اور آگاہ. العلیم جل جلالہ، بڑا بردبار. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا ہی لطیف ہے، جسے چاہتا ہے کشادہ روزی دیتا ہے، اور وہ بڑی طاقت، بڑے غلبے والا ہے. سورہ شورا آیت نمبر 19. حمد اس خدا کے لیے جو آسمانوں اور زمین کی ہر چیز کا مالک ہے، اور آخرت میں بھی اسی کے لیے حمد ہے، وہ دانا اور باخبر ہے. سورہ سبا آیت نمبر 1. جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ کو تمہارے دلوں کی باتوں کا بھی علم ہے، تم اس سے خوف کھاتے رہا کرو، اور یہ بھی جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ بخشنے والا، حلم والا ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 235. آپ تمام دوستوں سے میری پرجوش گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں کی ویڈیوز جاری کر دی گئی ہے، ہمارے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. اور مجھ خاکسار کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت سارا خیال رکھیے گا اپنا اور اپنے قریب و جوارح لوگوں کا.